جامع ترمذی اور مشکات شریف کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الا ادلکم بافضل من درجۃ الصیام والصدقۃ والصلاۃ، قلنا بلا یا رسول اللہ، قال اصلاح ذات البین وفساد ذات البین ہی الحالقہ۔ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے فرمایا، میں تمہیں ایک ایسا عمل نہ بتاؤں جو روزے سے، صدقہ خیرات سے اور نماز سے بھی افضل ہے۔ روزے سے، صدقے سے اور نماز سے بھی افضل، ان عبادات سے زیادہ افضل عمل میں تمہیں نہ بتاؤں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ ضرور بتائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آپس کا جوڑ، یہ سب سے بڑی عبادت ہے، جڑنا اور جوڑنا، فرمایا سب سے بڑی عبادت، اور فرمایا آپس کا توڑ، ہی الحالقہ، یہ استرا ہے، جس طرح استرے سے بال صاف ہو جاتے ہیں، آپس کے توڑ سے دین کا صفایا ہو جاتا ہے، نیکیوں کا اور صلاحیتوں کا صفایا ہو جاتا ہے۔ تو سب سے بڑی عبادت اس حدیث کی روح سے، سب سے بڑی عبادت وہ آپس کا جوڑ ہے۔ گھر میں جوڑ ہے، سمجھ لیں کہ گھر میں بہت بڑی عبادت، ایک خاموش عبادت ہے جو چل رہی ہے۔ مسجد میں جوڑ ہے، سمجھ لیا جائے کہ ایک بہت بڑی خاموش عبادت ہو رہی ہے۔ دوستوں کا آپس میں جوڑ ہے، تو سمجھ لیا جائے کہ بہت بڑی خاموش عبادت ہو رہی ہے۔ لیکن اگر جوڑ نہیں، توڑ ہے اور انفرادی عبادت خوب ہو رہی ہے، تلاوت میں خوب مشغولیت ہے، نمازوں میں خوب مشغولیت ہے، لیکن دل ٹوٹے ہوئے آپس کے، یہ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی کچھ نہیں، یہ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی کچھ نہیں۔ لہذا خاص طور سے ہمیں اعتکاف کے لیے آئے ہوئے، اعتکاف میں ہماری عبادتوں کے قبول ہونے، اور ہماری سب سے بڑی عبادت کیا ہے کہ ہم آپس میں جڑے رہیں۔ جڑنا ہے، جوڑنا ہے، جڑنا ہے، جوڑنا ہے، اور سب سے بڑی عبادت ہماری یہ ہونی چاہیے کہ میری وجہ سے کوئی توڑ پیدا نہ ہو، میری وجہ سے کسی قسم کا کوئی توڑ پیدا نہ ہو، میری وجہ سے میرے کسی ساتھی کو تکلیف نہ ہو، میری وجہ سے کوئی شخص اذیت کا شکار نہ ہو۔ آپ کچھ بھی نہ کریں، لیکن اگر آپ سب سے جڑے ہوئے ہیں اور ساتھی آپ سے جڑے ہوئے، کسی کو آپ سے شکایت نہیں ہے، کسی کو آپ سے شکایت نہیں ہے، سمجھ لیں کہ کچھ نہ کرتے ہوئے بھی آپ سب کچھ کر رہے ہیں، اور بہت بڑی عبادت ہے جس میں آپ مشغول ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی